अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअद अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन। आज हम सूरह फातिहा की आयत नंबर 3 पे हैं। हमने अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन को बड़ी प्रिसाइजली कवर किया है और उसके बाद अर्रहमान अर्रहीम को, और अब है हमारे पास तीसरी आयत जो कि मालिकि यौमिद्दीन है। Before we move forward, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमान अर्रहीम कि वो कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो आपको अभी तक ज़हन नशीन हैं और वो आपको नई, या आपने पहले उनके बारे में नहीं जाना था, या आपको इन 2-3 लेक्चर्स के अंदर आपने उनको सीखा है। इस तरीके से हम उनको उनको रिवाइज भी कर लेंगे और फ्यूचर में वो हमें याद भी रहेंगी। और अगर मैं कंटिन्यू रखूंगा तो होगा क्या, वक्त के साथ साथ जो चीज़ें हमने सुनी हैं, जिन्होंने हमें एक्साइटमेंट दी थी, हमें बहुत अच्छी लगी थी, लेकिन चूंकि वक्त गुजरता जाएगा, उनको इस्तेमाल में नहीं लाएंगे तो वो ख़त्म हो जाएंगे, भूल जाएंगे। वो अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन और अर्रहमान रहीम में से कौन कौन सी वो चीज़ें हैं जो आपको याद है, कौन कौन सी चीज़ें जो आपको पसंद आएगी। सर इसका आंसर मैंने देना है। जी, बहुत सी ऐसी चीजें हैं जो मैंने पहले इस तरह नहीं पढ़ी, जिस तरह अल्हम्दुलिल्लाह का जिस तरह आपने मीनिंग बताया, उसके बाद उसकी साइकोलॉजी को अंडरस्टैंड करने के बाद जब आप नमाज में पढ़ते हो तो जो एक नेमत का तस्वुर ज़हन में आता है, और उसके बाद जो एक इंसान के अंदर शुक्रगुजारी आती है वो पहले से कहीं ज्यादा है। और फिर जो आपने ग्रामर के लिहाज से भी चीजें बताई वो भी जरा मेरे लिए हटके थी। यानी कुछ कुछ मुझे ग्रामर की नो हाउ तो थी, लेकिन इस तरह से नहीं थी। और फिर आपने रहमान के बारे में जिस तरह बताया, रब के बारे में जिस तरह बताया, और रब के अंदर कितने मीनिंग्स को वो कवर करता है, ये चीज़ें मुझे इतना नहीं था पता। फिर अर्रहीम और अर्रहमान अर्रहीम के बारे में आपने बड़ा डेप्थ में बताया, और के रहमान कब इस्तेमाल होता है और रहीम कब कब इस्तेमाल होता है। और रहमान एक कैफियत का नाम है, और जो रहीम है वो सिफ्त है। और फिर और भी सर आपने बेशुमार चीजें बताई हैं, लेकिन अब उसको लेकिन उस माशाल्लाह आप काफी सारी चीजों को जनरलाइज करके बता रही हैं। दैट मीन देयर आर अ लॉट ऑफ थिंग्स दैट यू रिमेंबर। लेकिन अगर आप उनको यानी एक्सप्लेन कर सकें, यानी अगर तो आप नोट्स बना रहे हैं तो ये तो वेल एंड गुड, और अगर नहीं तो याद रखने का क्या तरीकाकार होगा कि हमें ये जो चीज़ें हमारे मुस्तकबिल में काम आए। हम जब किसी क्लास में बैठें, किसी तालिब इल्म के साथ बैठें, या किसी बच्चे के साथ बैठें, किसी बड़े के साथ बैठें, अगर हमें ये मौका मिले कि हम उनको अल्लाह रब्बुल इज्जत का तारीफ करवाना चाहें तो इन आयात को कैसे बयान करेंगे। तो इसलिए दरअसल कहने का मकसद ये है कि मैं चाहता हूं कि आप सिर्फ सुने नहीं, आप अपने आप को इस काबिल कर लें कि आप आगे बता सकें। क्योंकि हमारी जो जिम्मेदारी है वो सिर्फ सीखना नहीं है, हमारी जो जिम्मेदारी है सीखने के साथ सिखाना भी है। ठीक है। तो जैसे कि अल्लाह रब्बुल इज्जत में कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तअमुरूना बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर, यू आर द बेस्ट नेशन। क्यों? क्योंकि तुम बुराई से मना करते हो और अच्छाई का हुक्म देते हो, अच्छाई की तलकीन करते हो। तो ये कैसे मुमकिन होगा? ठीक है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो हदीस है जी कि बल्लिगु अन्नी वलो आया, मेरी तरफ से अगर आपके पास शिकायत है वो भी पहुंचा दो। तो ये कैसे मुमकिन होगा? तो वी हैव टू फाइंड द वे टू सर। रिमेंबर थिंग्स। हाँ जी। सर एक्चुअली मैंने आपके हर लेक्चर के नोट्स बनाए हुए हैं, लेकिन बात है कि वीक में जस्ट वन क्लास होती है, तो फिर और भी बहुत सी चीज़ों में इन्वॉल्व हूँ, जिसकी वजह से मैं आपको उस तरह पॉइंट्स नहीं शेयर कर पाई इट्स ओके, जिस तरह मुझे इट्स ओके, करने चाहिए थे। लेकिन हाँ, मैंने नोट्स बनाए हुए हैं हर नो चीज़ के, प्रॉब्लम इंशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। आई डिड होप सो, मुझे ऐसी उम्मीद थी। तो मकसद है कि हम इतना वक्त भी गुजारें और जो है ना चीज़ें जो है ना वो हाथ से निकल ना पाए। मेन मेन जो पॉइंट है वो ये है, वी हैव टू कीप देम इन आवर हैंड इंशाल्लाह। अब है मालिक यौमिद्दीन। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मालिक का लफ्ज का इंतखाब क्यों किया है, और इसकी दो किराअतें हैं। अ, एक है मलिक, एक है मालिक। मलिक और मालिक दोनों के अलग अलग माने हैं।
मलिक बोला जाता है बादशाह के लिए, और मालिक जो बोला जाता है वो मालिक के लिए, ऑनर के लिए। आगे है यौम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने यौम का इंतखाब क्यों किया है? फिर उसके बाद सवाल है अद्दीन का लफ्ज़ क्यों इस्तेमाल किया है? अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त चाहते तो मालिक यौम हिसाब आ जाता, ठीक है ना, वो ज्यादा प्रोसाइज था, ज्यादा बेहतर था। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बजाय इसके कि मालिकी यौमिद्दीन की बजाय, मालिकी यौमिद्दीन की मालिकी यौमिल हिसाब की बजाय मालिकी यौमिद्दीन का इस्तेमाल किया है। हम इनको इंशाल्लाह समझेंगे। अब वापस आते हैं कि एक और टेक्निकल चीज है जो मुझे बयान करनी चाहिए थी कि अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकी यौमिद्दीन, ये सब के नीचे जेर क्यों है? यानी ये तमाम जो अस्मा आए हैं इनके नीचे जेर क्यों आ रही है? तो ये अराब की ग्रामर की एक इस्तिलाह है, और ग्रामर का एक जो है ना ये उसूल है जो हम इसके साथ साथ समझ लें। दरअसल जैसे हम कहते हैं ना उर्दू में अब्दुल शहराय फैसल, शहराय फैसल, या शहराय लाहौर कह लें, ऐसी सड़क जो लाहौर को जाती हो, लाहौर की सड़क, ठीक है। ये जो मुजाफ मुजाफ इलैह, यानी जिस जिस इसम के अंदर का के की के माने आते हों, मेरा पेन, आपका पेन, आपकी कुर्सी, आपका घर, आपका घर, तो ये जो का मानी आ रहा है, का की का, ये एक देता है मुजाफ मुजाफिले। इसको अरबी में मुजाफ मुजाफिले बोलते हैं, यानी एक दूसरे के साथ इसकी निस्बत हो। एक तो चीज ये, और दूसरा होता है जिसे बोलते हैं खूबी, मौसूफ सिफ्त, मौसूफ सिफ्त, किसी चीज की खूबी बयान की जाती सर है। सर एक सेकेंड, सर एक सेकेंड, मुझे बताएं कि ये मुजाफ अलग है और हाँ जी, मुजाफ अलैह अलग है? हाँ जी। मुजाफ वो होता है जिसकी निस्बत हो मुजाफ इलैह की तरफ, जिसकी तरफ निस्बत की जाती हो उसे मुजाफ इलैह कहते हैं। मुजाफ वो जिस चीज की निस्बत हो, और मुजाफ इलैह जिसकी तरफ हो। ठीक हो गया? मिसाल के तौर पे अब्दुल्लाही, अल्लाह का बंदा। अब्दुल्ला का मतलब है अल्लाह का बंदा। अब अब बंदे की निस्बत अल्लाह के साथ है, तो बंदा होगा मुजाफ, अब्द होगा मुजाफ, और अल्लाह ही मुजाफ इलैह होंगे। और मुजाफ मुजाफ इलैह में होता क्या है कि जो मुजाफ इलैह होगा उसके नीचे जेर आएगी। सर ये अब्दुल्ला वाला रिपीट करें। अब इसमें क्या होगा, मुजाफ होगा? आबद इसमें मुजाफ है, और अल्लाह ही मुजाफ इलैह है। अल्लाह की तरफ मुजाफ इलैह, अल्लाह बंदे की निस्बत हो रही है ना। मुजाफ जिसकी निस्बत हो, मुजाफ इलैही जिसकी तरफ निस्बत हो। सही। हाँ, एक तो जज़ाक। ये। अब मुजाफ के बाद जो मुजाफ इलैह होता है उसके नीचे जेर आती है, ठीक है, एक चीज। दूसरी जो चीज है वो है मौसूफ सिफ्त। मौसूफ मिसाल के तौर पे अल्लाह जमील, अल्लाह खूबसूरत है, ठीक है। तो जो भी मौसूफ की सिफ्त होगी, जो मौसूफ का आराब होगा वो ही सिफ्त का आराब होगा। यानी अगर मौसूफ के ऊपर पेश है तो सिफ्त के ऊपर भी पेश होगा, और अगर मौसूफ के ऊपर जबर है तो सिफ्त के ऊपर भी जबर आएगी। मौसूफ पहले आता है, सिफ्त बाद में आती है। तो ये दो चीजें हमने जहन में रखनी है। अब वापस जाते हैं रब्बिल आलमीन पे। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सारी तारीफें अल्लाह के लिए, सारी तारीफें अल्लाह के लिए। अब अल्लाह है मुजाफ मुजाफ इलैह, ठीक है, सॉरी, लिल्लाही। इस पे और तीसरी जो चीज है वो यहाँ पे हमने समझनी है, वो भी मैं शामिल कर देता हूँ। वो है जिसे बोलते हैं जार और मजरूर। आप लिख लें इसको, आपने परेशानी होना है, क्योंकि ये मैं इब्तदान तारफुन बता रहा हूँ कि आपको पता हो, लेकिन जैसे जैसे हम आगे जाएंगे इनको रिपीट करेंगे तो हमें जहन नशीन हो जाएंगे, ठीक है। अब जो जी सर, लिल्लाह, हाँ जी, लिख रही हूँ सर, मैं लिख हाँ रही हूँ। जी। एक एक तीसरी जो चीज है वो है जार और मजरूर। जीम अलिफ रा, जार होगा, जार और मजरूर। जार होता है, अरबी में से जार बोलते हैं जेर को, अरबी में जार बोलते हैं जेर को, और जार होता है जो जेर दे, और मजरूर होता है जिस पर जेर हो। जार होता है जेर देने वाला,
مجرور جس پر زیر ہو، جیسے فاعل کام کرنے والا، مفعول جس پر کام کیا جائے، ایسے ہی جار ہوتا ہے زیر دینے والا اور مجرور جس پر زیر ہو. تو یہ حروف ہیں جن کی تعداد ہے 17، جن کو حروف جار سر بولا جاتا جار ہے. اور مجرور؟ ہاں جی، جار اور مجرور. جیسے اردو میں ہم لکھتے ہیں نا جار برتن کو، جیم نہیں، الف جن کی جا تعداد جا. 17 ہے. ہاں جی، نہیں نہیں سر، یہ مجھے لکھنا آتا ہے. میں آپ سے یہ پوچھ رہی ہوں کہ یہ جو آپ نے بولا ہے کہ ان کی تعداد 17 ہے، وہ جار ہیں، حروف جار؟ ان کو حروف جار بولتے ہیں. ہاں جی، حروف جار بولتے ہیں. ان کی تعداد 17 ہے. سر وہ جب بھی کسی اسم پر آئیں گے، یاد رکھنا اسم پر آئیں گے تو اسم کو زیر دیں گے. ٹھیک ہو گیا؟ اب یہ 3 چیزیں ہم نے ذہن میں رکھنی، کیونکہ جیسے جیسے ہم آگے جائیں گے انشاءاللہ ساتھ ساتھ میں ہلکی ہلکی گرامر بھی سمجھتے جائیں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے؟ تو حروف جار 17 ہیں. اگر آپ لکھنا چاہیں تو میں لکھوا دیتا ہوں، اور اگر نہیں تو میں لکھ کے وہ گروپ میں میسج بھی کر سکتا ہوں. یہ ہے با جی سر، تا. آپ لکھوا دیں. ہاں جی، سر لکھوا دیں، لکھوا دیں آپ. ٹھیک ہو گیا. با، اکیلی با، جیسے باللہ، یہ قسم کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے. یا بسم اللہ، وہ بھی ہم سمجھیے بسمی. با کے شروع میں با آ گئی، اسم کی شروع میں با، اسم بسمی، تو یہ زیر آ گئی. با، تا، کاف، لام، یہ حروف ہیں، یہ حروف ہی دیں گے. با، تا، کاف، لام، واو. با تا لام کاف. ہاں جی، با تا کاف لام واو. واو. منز، میم نون دال، منز. ٹھیک سر، نیکسٹ. اور اس کے بعد مز، میم دال، مز. اس کے بعد خلا، خا لام الف، خلا. اس کے بعد یہ ربا، نقطے کا جیسے خا ہے ہاں جی، سر؟ یہ ہا ہے کہ خا ہے؟ خلا، ہاں خلا، خا لام الف، جیم ہا خا. عربک میں کھا نہیں ہوتی ہے نا، کاف ہے کھے وہ نہیں آتی، خا ہوتی. جی. اس کے بعد آئے گا ربا، را کے اوپر پیش اور با، ربا. پھر ہاشا، ہا الف شین، ہاشا. پھر میم نون، من. پھر عدا، عین دال الف، عدا. اس کے بعد فا یا فی، جیسے ہم لکھتے ہیں نا فی، فی اللہ، فی السمائی، سوری، فی السمائی، فی البروج. سر یہ خروج سے اوپر آپ نے فیل پڑھا ہے؟ اکیلا فی آئے گا. ہاں فی، فا یا فی. فا یا لام نا؟ نہیں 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 نہیں، فاز لام نہیں ہے، اکیلا فی جس کا معنی ہوتا ہے میں. اچھا، فا اور یا. ہاں جی، جیسے ذالکہ کتاب لا ریب فی، اور آگے ہے نا ٹھیک ہاں، ٹھیک. لیکن فی وہ والا فی. اس کے بعد ٹھیک. عن، عین نون، عن. اس کے بعد علا. ٹھیک. سر یہ اعلی آئین لام یا ہے نا؟ ہاں جی، علا وہی، علا علیکم، علی رسول اللہ. علیکم بھی؟ ہاں جی، نہیں نہیں نہیں، وہ بتا رہا ہوں علا وہ والا جو علیکم کے شروع میں آتا ہے، یا علا عین لام یا. مجھے سمجھ آ گئی. ہاں. اس کے بعد حتی، جو ہم استعمال کرتے ہیں اردو میں بھی، صحیح حتی. صحیح. اس کے بعد آئے گا الا، الف لام یا، الا. اچھا. ہاں، صحیح. اب میں پڑھ دیتا ہوں سارے. با تا کاف لام واو منز، مز، خلا، ربا، حاشا، من، عدا، فی، عن، علا، حتی، الا.
17. इनको बोलते हैं हुरूफ जार. तो ये जब भी इसम पर आएंगे तो ये इसम को जेड दे देंगे, या जिसे ये कहते हैं 70 मजरूर कर देंगे. नहीं है, ये इससे ज्यादा नहीं बन रहे, हाँ ये जी, तो 18 बन रहे हैं, ये तो 18 नहीं है. पढ़ के सुनाए क्योंकि आपने कोई लिख लिया होगा हिसाब. बा मैं मैं ता. मैं बोलता हूँ, आप मैच करें. बा, ता, ओके. काफ, लाम, वाव, मुंज, मुद, खला, रुब्बा, हाशा, मिन, आदा, फी, अन, अला, हत्ता, इला. सर आपने खरूज भी बोला है, हाँ जी. आपने खरूज भी बोला था. नहीं, वो मैंने बताया था कि लफ्ज खुरूज की तरफ लफ्ज है ना, इलल खुरूज. तो ये अच्छा. खुरूज मैंने बोला था लफ्ज मिसाल के तौर पे. ये अच्छा सर, ये जो आपने मुंस बोला है, ये मीम नून जे के दाल, जाल है. दाल, मीम नून दाल और मीम दाल दो लफ्ज हैं अलग अलग, मुंज और मुज. एक सेकंड सर, मैं ना थोड़ी सी इसमें कंफ्यूज हो रही हूँ, मीम नून जाल है या जे है? दाल, अच्छा, और नेक्स्ट आपने वो मुद बोला है या मुज है वो? मुज है, मीम दाल. ठीक हो गया. जज़ाकल्लाह सर. नेक्स्ट नेक्स्ट करें आप. हाँ. अब चूंकि लफ्ज अल्लाह है ना, लफ्ज अल्लाह, इसके ऊपर लाम आया है, जो हमने बोला बा ता काफ लाम, ये होता है के लिए. इसके मानी होते हैं के लिए. इनके मानी हम लिखेंगे इंशाल्लाह, सीखेंगे जैसे जैसे ये इस्तेमाल में आएंगे. तो लाम का माना होता है के लिए. तो जब ये इसम पर आएगा तो इसम को कसरा दे देगा. ठीक है. अब लिल्लाही, लिल्लाही, अब लाम ने अल्लाह को कसरा दे दिया है, मजरूर हो गया है, यानी उसके ऊपर जेर आ गई है, लिल्लाही. अब अल्लाह की बाकी सिफ्तें हैं, कौन सी? रब अल्लाह की सिफ्त है, और रहमान अल्लाह की सिफ्त है, और रहीम अल्लाह की सिफ्त है, मालिक अल्लाह की सिफ्त है. ठीक है. ठीक. हाँ. अब एक तो हो गई सिफ्त, दूसरा है रब्बिल आलमीन. रब्बिल आलमीन का लोगों का रब, तो ये मुजाफ मुजाफ इलैह हो गया. ठीक है. इस वजह से आलमीन पे कसरा है, वो समझेंगे कैसे. उसके बाद है मालिकी यौमिद्दीन. मालिकी अल्लाह की सिफ्त है, लेकिन ये साथ में मुजाफ भी है, क्योंकि ये मालिक, इसका माना बनता है वो मालिक है क्यामत के दिन का. क्यामत के दिन का, दो दफा के और का आ गया, इस वजह से ये दोनों मुजाफ मुजाफ इले हैं. कौन कौन से? मालिक मुजाफ है, यौम मुजाफ भी है और मुजाफ इले भी है, और आगे अद्दीन जो है वो मुजाफ इले है. इट्स कॉम्प्लिकेटेड, डोंट वरी अबाउट दैट. ठीक है. अब एक चीज हमें समझ आ गई कि ये कसरे की वजह जो है वो पीछे लाम है, जो अलहम्द के फौरन बाद आई है. ठीक हो गया. कस, कस, सर ये वाला सेंटेंस दोबारा रिपीट करें. कसरा की वजह लाम है. हाँ जी. कसरा की वजह, मालिक पे कसरे की वजह, या अर्रहमान अर्रहीम पे कसरे की जो वजह है, या अल्लाह पे या रब पे जो कसरे की वजह है, वो लाम है जो अलहम्द के फौरन बाद आती है. अल्हम्दुलिल्लाही, अल्हम्दुलिल्लाही. याद आया? ये अल्लाह के ऊपर जो लाम है, ये वाली लाम है जो सबको कसरा दे रही है. अच्छा, ये बार बार आप रिपीट करते रहेंगे? हाँ हाँ, ये इस्तेमाल में आएगा बहुत ज्यादा, परेशान ना हो. वी डोंट नीड टू वरी अबाउट इट, जस्ट अ टेक्निकल थिंग, आई जस्ट शेयर्ड इट, कि आपका एक इंटरेस्ट बने, आपको यानी एक नई चीज भी मिलेगी, और इसकी वजह से आपको तजस्सुस होगा कि ये कैसे काम कर रही है. ठीक है. अरबी कैसे ग्रामर काम करती है. तो बताने का मकसद ये था कि जो हम जबरे जेरे पढ़ते हैं ना, इनके पीछे वजह होती है, ये ऐसे ही नहीं आ जाती. इसीलिए जब जबर जेर तब्दील हो तो उसकी वजह से माना चेंज होता है. तो ये अरबी की खूबसूरती है कि इसके पीछे परसाइज रीजंस होती हैं, बड़ी डिटेल, यानी बड़ी अहम तरीन वजूहात होती हैं, बड़ी डिटेल के साथ, गहराई के साथ जो है ना, उस पर जो है ना वर्क किया जाता है अराब लगाने के लिए, क्योंकि हल्की सी भी ऊंच नीच जुमले को बदल के रख देगी, माना बदल के रख देगी. मिसाल के तौर पे आगे लफ्ज आएगा अनआमता.
سورہ فاتحہ کے آخر میں انعمت علیہم. پھر سورۃ البقرہ کے اندر ایک لفظ آئے گا انعمتو. اب انعمتا انعمتو میں کیا فرق ہے؟ انعمتا کا مطلب ہوتا ہے آپ نے احسان کیا مرد کے لیے. انعمتو ہوتا ہے میں نے احسان کیا. حالانکہ اس میں نہ تو کوئی بھی ایسی تبدیلی نہیں ہے جو ایک نیا لفظ معنی کے اندر شامل کرے، لیکن ایک ساؤنڈ کی چینجنگ ہے، ساؤنڈ کی تبدیلی ہے جو معنی کے اندر تبدیلی پیدا کر رہی ہے. ٹھیک ہے سر یہ جو انعمتا آپ نے پڑھا ہے اس کے اوپر ہاں تا جی ہے، ہاں جی سوری زبر ہے، تو یہ میل ہاں کے جی لیے، اگر نیچے زیر ہوتا تو یہ فیمیل کے لیے ہوتا. ہاں جی، یہ آپ کو پتا ماشاء اللہ. ہاں، انعامتا اچھا اب مذکر کے لیے، انعامتی مونس کے لیے. ایسے ہی جزاک اللہ بندے کے لیے، جزاک اللہ عورت کے لیے. صحیح. ٹھیک ہو گیا. ہاں، تو یہ وہ چیزیں ہیں جو میں نے اس لیے شروع کی ہیں تاکہ ہمارا عربی کے ساتھ ایک انٹرسٹ اور دلچسپی بھی پڑے اور ہمیں احتیاط کا احساس بھی ہو کہ ہم غلطی نہ کریں، کیونکہ ہماری غلطی کی وجہ سے کہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ کی مراد کچھ اور ہو اور ہم کچھ اور معنی بنا رہے ہوں، اور اس کی وجہ سے ہم ہو سکتا ہے کہ گناہ کا بھی جو نا وہ گنہگار بھی بن رہے ہیں. تو اس لیے احتیاط بہت ضروری ہوتی ہے. تو یہ بتانے کا مقصد یہ تھا کہ ہم اس چیز کو سیکھیں کہ قرآن مجید کے اندر جو اعراب ہے اس کا کیا فنکشن ہے اور اس کی کتنی اہمیت ہے اور اس کا جاننا کتنا ضروری ہے. اب واپس آتے ہیں مالکی یوم سر الدین. ایک سیکنڈ سر ایک سیکنڈ، مجھے یہاں پہ یہ بھی بتائیں کہ یہ جو انعمتو ہے ہاں جہاں پہ جی، بھی تا کے اوپر پیش آئے گا وہ میں کے معنوں میں آئے گا؟ اگر پیش آئے گا تو میں کے معنی ہو جائیں گے. جی تو اس کے اندر میل یا فیمیل کا کوئی نہیں ہے، یہ نہیں نہیں دونوں نہیں. کے لیے ہے؟ ہاں، میں دونوں کے لیے استعمال ہوتا ہے. میں اور ہم دونوں کے لیے استعمال ہوتا ہے، کیونکہ میں جو بات کرنے والا کوئی بھی ہو سکتا ہے نا. تو میں صحیح متکلم دونوں کے لیے استعمال ہوتا ہے. صحیح. ہاں، دا ون ہو اسپیکس وہ تو بات کر رہا ہے نا، تو وہ تو آپ کے سامنے کھڑا ہے. اس لیے یو کین ڈیفائن ہو از ٹاکنگ ٹو یو. جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں تو آپ کو پتا ہے میں کون بات کر رہا ہوں، تو آپ کو یہ جاننے کی ضرورت نہیں ہے کہ میں کون ہوں، مذکر ہوں یا مؤنث ہوں. لیکن جب بات آتی ہے کسی غیر کے بارے میں بات کرنے کے لیے، ٹھیک ہے، ہاں، جب میں آپ کے لیے بات کروں گا تو میں آپ کو مذکر نہیں بلا سکتا کیونکہ آپ اس سے ناراض ہوں گی. ٹھیک ہے نا، یہ آپ کی شان کے ادب کے خلاف ہے. آئی ہیو ٹو مینشن یو ایز یو آر. ٹھیک ہے، تو اس لیے جب مخاطب کے لیے بات ہے تو وہ تا اور تی کا فرق آتا ہے. جب غیر حاضر کے لیے بات کی جاتی ہے تو اس کے لیے بھی مذکر مؤنث کا فرق آتا ہے. لیکن جب بات کرنے والا بات کر رہا ہو تو اس کو اس لیے مذکر مؤنث کی فکر نہیں ہوتی کیونکہ وہ تو خود بات کر رہا ہے، تو سننے والے دیکھ رہے ہیں کہ کون بات کر رہا ہے. ٹھیک ہے. صحیح. اب ہے مالک اور ملک. مالک اور ملک. مالک کہتے ہیں مالک کو، آنر کو، اور ملک بولتے ہیں بادشاہ کو. اچھا، آپ دونوں کے معنی کیا یہاں پہ فٹ آتے ہیں؟ جی، دونوں کے معنی فٹ آتے ہیں. جو مالک ہوتا ہے وہ چھوٹی سے چھوٹی چیز کا ملکیت کی بنا پہ اسے مالک بولا جاتا ہے. کوئی بندہ پینسل کا مالک ہے، کوئی بندہ کرسی کا مالک ہے، کوئی بندہ موٹر سائیکل کا مالک ہے، گھر کا مالک ہے، گاڑی کا مالک ہے. ٹھیک ہے. لیکن جتنی چیز بڑھتی جائے گی نا، جتنا اس کا سائز بڑھتا جائے گا، ٹھیک ہے نا، اس کی ملکیت کے بجائے اس کی بادشاہت آنی شروع ہو جائے گی. ٹھیک ہے نا. مثال کے طور پہ ایک ملک ہے، کوئی بندہ ملک کا مالک نہیں ہوتا، ملک کا بادشاہ بنتا ہے. ٹھیک ہے نا. تو جیسے جیسے ایک وسعت بڑھتی جاتی ہے ویسے تبدیلی آتی جاتی ہے. تو اللہ رب العزت نے یہ اس بات کی طرف اشارہ کیا ہے کہ یاد رکھیں کہ میں مالک بھی ہوں اور بادشاہ بھی ہوں، یعنی پوری کائنات پہ نظام بھی میرا ہی چلتا ہے اور چلے گا. اس کے ساتھ ساتھ میں ایک چھوٹی سے چھوٹی چیز کا مالک بھی ہوں. یہاں سے یہ پتا چلا کہ انا للہ و انا الیہ راجعون کا کیا مطلب ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ میری تو کوئی چیز ہے ہی نہیں، میں تو خود اللہ کا ہوں. ٹھیک ہے. اب میں یہاں پہ ایک اور بات ایڈ کرتا ہوں جو بڑی اہم ہے سمجھنے کے لیے، کیونکہ مالک کی بات آ رہی ہے تو مالک کے حوالے سے ہم فطرتی طور پہ نا، ہم بڑے کیا لالچی لوگ ہوتے ہیں، ریڈی ہوتے ہیں. بچپن میں ایک بچہ کسی گھر میں جاتا ہے، اسے ایک کھلونا کھیلنے کے لیے ملتا ہے تو بچہ یہ سمجھنا شروع کر دیتا ہے کہ یہ میرا ہے، اگر کوئی پوچھنے والا نہ ہو. اگر اسے یہ کھلونا لیا جائے تو وہ رونا شروع کر دیتا ہے کہ یہ میرا ہے، میں نے لینا ہے.
وجہ یہ انسان کی فطرتی عمل ہے، فطرت ہے کہ انسان کو جو بھی چیز فری میں ملے اور اس کے بارے میں اگر کوئی پوچھ گچھ نہ کرے تو انسان اس کو اپنا سمجھنا شروع کر دیتا ہے. مثال کے طور پہ ایک مکان ہے، کسی نے رینٹ پہ لیا، 1 سال کرایہ دیا، دوسرے سال مالک نے نہ پوچھا تو کرایہ نہ دیا نا، تو تیسرے سال وہ ملکیت کے ڈاکومنٹ ڈھونڈتے پھریں گے وکیلوں کے پاس، کیا نام ہے، عدالتوں کے اندر، کسی طریقے سے وہ مکان کرائے والا مکان اپنے نام ہو جائے، کیونکہ مالک تو پوچھتا ہے، ہو سکتا ہے مر گیا ہو تو کسی بہانے سے میں وہ اپنی ملکیت کروا لوں. تو یہ ایک انسان کی خصلت ہے اور گھٹیا حرکت ہے کہ انسان کسی بھی چیز کو، حتیٰ کہ کچھ لوگوں کو قرض پیسے ادھار دیے جائے تو وہ واپس نہیں کرتے ہیں، وہ سمجھتے یہ تو میرے تھے، میں نے تو قرضہ لیا ہی نہیں. ٹھیک ہے. اور کسی کو امانت پکڑا دی جائے تو وہ بھی ویسے کرتے ہیں، الا ماشاء اللہ. ایسا کیوں ہوتا ہے سوال ہے. جیسے میں نے کہا کہ یہ انسانی فطرت ہے کہ انسان بھول جاتا ہے، اور وہ فکر جو انسان کو ہونی چاہیے کہ جو ملکیت میں جو میری چیز نہیں ہے وہ میری نہیں ہے، مجھے وہ مالک کو واپس کرنی. ایسے ہی اللہ رب العزت نے ہمیں جسم دیا، زندگی دی اور جسم کے تمام اعضاء دیے. ہم یہ سمجھنا شروع کر دیا کہ یہ سب میرا ہے. اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ یہ میرے ہاتھ، میرے پاؤں، میری آنکھیں، میرا جسم میری مرضی. تو یہ ساری نحوست وہاں سے نکلتی ہے پھر. ٹھیک ہے. حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ میرا کچھ بھی نہیں. کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ میں خود کہتا ہوں انا للہ و انا الیہ راجعون، ہم سب اللہ کے ہیں اور اللہ کی طرف لوٹ کے جانے والے. ٹھیک ہے. تو بندے کو ہر وقت، یعنی مجھے اور آپ کو ہر وقت اس بات کا احساس ہونا چاہیے کہ میرے ارد گرد کی تمام چیزیں، خواہ وہ میری اولاد ہوں، خواہ وہ رشتے ناتے ہوں، بہن بھائی ہوں، والدین ہوں، دوست احباب ہوں، کاروبار ہو، صحت تندرستی ہو، خوشی ہو، غمی ہو، دولت ہو، غربت ہو، کچھ بھی ہو، سب اللہ کا ہے. اللہ نے مجھے عطا کیا ہے اور وہ پورا حق رکھتا ہے. جب بندے کا یہ ایمان بن جائے اور مضبوطی کی انتہا کو پہنچ جائے تو پھر انسان کو دنیا کا کوئی نقصان، جیسے کہ اللہ رب العزت من الاموال والانفس والثمرات، ایک امتحان ہے کہ ہم جان مال پھلوں کی کمی کے ذریعے آزمائیں گے، تو انسان کو پھر یہ نقصانات پریشان نہیں کرتے. انسان ڈپریشن کا مریض نہیں رہے گا. انسان اپنے آپ کو خوش قسمت سمجھے گا. اس کو مل گیا تب بھی راضی ہے، نہیں ملا تب بھی راضی ہے. کوئی زندگی میں آ گیا تب بھی راضی ہے، زندگی سے چلا گیا تب بھی راضی ہے. کوئی پیدا ہو گیا ہے تب بھی راضی ہے، کوئی فوت ہو گیا ہے تب بھی راضی ہے، اکیلا ہے تب بھی راضی ہے، گروپ کے اندر ہے تب بھی راضی ہے. ٹھیک ہے. تو یہ ایمان کی اس انتہا کو انسان کو پہنچا دیتی ہے یہ بات کہ انسان سمجھ لے کہ میرا کچھ بھی نہیں. کیوں؟ مالک یوم الدین. اب یوم کیوں آیا ہے، یہ اگلی ٹیکنیکل چیز. اب واپس ابھی ہم مالک پہ. سر ایک سیکنڈ سر، یہ جو ابھی آپ نے بات بتائی کہ ہر چیز اللہ تعالیٰ کی ہے، اور اگر ہم اس طرح سوچیں تو پھر تو انسان کا اللہ سے کوئی شکوہ نہیں بنتا. نہیں بنتا. ساتھ واقعی ہی نہیں بنتا. ساتھ یہ ہے کہ اگر ہم اس طرح سوچیں گے تو ہم تو پھر ایموشنلی بڑے اسٹرانگ نہیں ہو جائیں گے. دس از واٹ اٹ از. یہی تو میں نے بولا تھا کہ یہ ہیومن سائیکالوجی پیچھے کیوں ہے اس کے. وائی وی آر ورکنگ آن اٹ. اب آپ نے جتنی بات، جو آپ جس بات پہ آپ پہنچ چکی ہیں، دیٹ واز دا ہول پوائنٹ. یہی تو مقصد تھا کہ سورۃ الفاتحہ یہ چابی ہے. اس کا مطلب پتا کیا ہے؟ فاتحہ کس کو بولتے ہیں؟ کھولنے والی. یہ کیا کھولتی ہے؟ زندگی کے وہ راز. اللہ اکبر، جو انسان کبھی بھی نہیں حاصل کر سکتا. تو ابھی میں لفظ ہم مالک پہ ہیں اور آپ نے بڑی ڈیپ بات کر دی ہے. جب انسان کو یہ پتا چل جائے کہ میں تو کسی چیز کا مالک ہوں ہی نہیں، تو پھر میں کیوں پریشان ہوں؟ چوری ہو جائے، ڈکیتی ہو جائے، فوتگی ہو جائے، مر جائے، زندگی آ جائے، بیماری آ جائے، تندرستی آ جائے، نقصان ہو جائے، جو مرضی ہو جائے، بندہ ایسا اللہ کا ولی بنتا ہے کہ انسان سوچ بھی نہیں سکتا. انبیاء کیوں انبیاء تھے؟ ان کے اندر سب سے اہم ترین خصلت یہ تھی، ان کو یہ بات سمجھ میں آ چکی تھی کہ they don't belong here. ان کا اس دنیا کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. آج ہی میں وہ ٹویٹر پہ دیکھ رہا تھا تو ایک ایڈ آئی کہ وہاں پہ بتایا ہوتا کہ انسان اگر اپنے آپ کو بیرونی ہر چیز سے الگ کر دے تو دنیا اندر امن آ جائے گا.
انسان کے اندر امن آ جائے گا اگر انسان اپنے آپ کو اندر سے باہر والی دنیا کو الگ کر دے. تو یہ کیا ہے؟ یہ وہی چیز آ گئی پھر. میرا کچھ بھی نہیں ہے, واقعی طور پہ ہمارا کچھ نہیں ہے. کیا آنکھیں میری ہیں؟ کیا کان میرے ہیں؟ نہیں کیا زبان میری ہے؟ نہیں کیا ہاتھ میرے ہیں؟ کیا جسم میرا ہے؟ اب وہ جو سمجھتے ہیں کہ میرا جسم میری مرضی, یہ ایک مغالطہ ہے, ایک ذہنی بیماری ہے اور کچھ نہیں. یقین کریں. کیوں یہ بات میں نے کیوں بولی ہے؟ اگر مجھے اس بات کا احساس ہو جائے کہ میرا تو کچھ بھی نہیں ہے, تو پھر میں اپنے کیوں خودکشی منع ہے, کیوں اپنے آپ کو نوحہ کیوں منع ہے, کیوں حرام ہے نوحہ گیری, اپنے آپ کو پیٹنا اسلام کے اندر کیوں حرام ہے, اپنے آپ کو زخم دینا کیوں حرام ہے اسلام کے اندر, کیوں کہ ہم خودکشی اللہ حرام کی ہے؟ امانت ہیں. آئی نا بات کی سمجھ؟ دراصل اس کا مطلب یہ ہے کہ جسم بھی میرا نہیں ہے. When my body بالکل is not mine, that's why I cannot make decisions to hurt myself. I cannot hurt myself. Honestly, اسی لیے ٹیٹوز حرام ہے اسلام کے اندر. وہ جسم کے اندر سرما بھروانا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سرما بھرنے والی بھروانے والی دونوں کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سخت وائد کی ہے. میں سر ایگزیکٹ کس کے الفاظ نہیں بارے میں؟ بولتا. سر سرما کس کے بھرنا, بارے میں؟ سرما بھروانا. سر سرما کیا مطلب میک اپ؟ نہیں, وہ ٹیٹوز کی بات ہو رہی ہے نا. تو وہ پہلے لوگ کیا کرتے تھے, وہ ماتھے پہ ٹیکا بنانے کے لیے یا کسی بھی چیز کو پرماننٹلی جسم پہ چھوڑنے کے لیے کیا کرتے کہ نیڈل کے ساتھ پہلے جسم پہ سوراخ مارتے اور اس کے اوپر سرما بھر دیتے. وہ سرما زخموں کے اندر چلا جاتا اور ہمیشہ کے لیے کالا نشان رہ جاتا. That was the اچھا old school tattoos. اس لیے ٹیٹوز اسلام کے اندر حرام ہے, کیونکہ اٹس ناٹ یور باڈی, اٹس Allah's body. That's why I have no right to hurt myself. مالک ہے وہ, اللہ مالک ہے میرے جسم کے. Was not that amazing? کتنی امیزنگ بات ہے نا. اچھا ایک چیز, دوسری چیز کہ مالک اللہ مالک ہیں. اب آتے ہیں واپس وہ جن کی یہ سوچ ہے کہ میرا جسم میری مرضی, یہ بیماری کتنی خطرناک ہے. اب ہمارے پاس 4 منٹ ہیں تو I will try to conclude this one in these 4 minutes. اچھا اب میں روڈ پہ جا رہا ہوں, یہ والدین کے لیے بات بڑی اہم ہے. میں روڈ پہ جا رہا ہوں اور اسپیڈ لمٹ ہے 60. Let's take 70 miles. Can I drive 90 miles when the speed limit is 60? No. اگر میں چلاؤں یا اسکول زون کے اندر, کیا میں موٹر سائیکل یا گاڑی کو تیز اسپیڈ کے اندر چلا سکتا ہوں؟ اگر تو آپ نے باہر کے ممالک کے قوانین کو دیکھا ہو تو you know how strict they are. کہ اسکول زون کے اندر you can't drive fast. آپ کو کیا کرنا پڑتا ہے, you have to follow speed limit, نہیں تو بڑی سخت سزا ہے. اب مثال کے طور پہ اسکول زون ہے, اسکول کا ٹائم ہے, چھٹی ہو چکی ہے اور میں گاڑی چلانا چاہتا ہوں 20 مائل کی جگہ پہ 60 مائل. گاڑی میری ہے, جسم میرا ہے, میری مرضی, میری چاہت, میری خواہش. اٹس مائی چوائس, اٹس مائی لائف, اٹس مائی لائف, اٹس مائی چوائس. تو میں جو مرضی کروں, تو پھر کیوں مجھے روکا جاتا ہے اور ٹکٹ دی جاتی ہے؟ کیا یہ میں بات پولیس والے کو کہہ سکتا ہوں if he pulls me over کہ sir you can't drive that fast in the school zone, تو کیا میں اسے کہہ سکتا ہوں officer shut up, یہ میری لائف ہے, یہ میری زندگی ہے اور یہ میری زندگی کے فیصلے میں خود کرتا ہوں, don't tell me what to do. اگر میں ایسا بولوں تو کیا ہوگا؟ سر آپ ایسا نہیں کہہ سکتے. obviously jail, obviously میرا لائسنس کینسل ہو جائے گا. اور حقیقت ہے I will go to jail. This is the law. You can't resist. You cannot what's called talk back when you have broken the law. تو in this case کیا ہوگا, آپ کو جیل جانا پڑے گا, آپ کا لائسنس کینسل ہو جائے گا and it should happen. اچھا وجہ, اب پولیس آفیسر کیوں نہیں میرے اس عذر کو قبول کرے گا کہ یہ میری لائف ہے, یہ میری زندگی ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ میری لائف کا قانون صرف مجھ پہ اپلائی نہیں ہوتا. مجھے کوئی حق حاصل نہیں ہے کہ میں اپنی لائف کے فیصلوں کی وجہ سے باقی لوگوں کو ہرٹ کروں. دیٹ از دا پوائنٹ. اس لیے اسلام میں والدین کی نافرمانی کا اولاد کو کوئی حق نہیں ہے. کیوں؟
they hurt. मैं अपने बहन भाइयों को हर्ट नहीं क्यों कर सकता? क्यों? बात फिर वही आ गई, हाँ मेरी लाइफ है, मेरी चॉइस है, बट आई हैव नो राइट टू हर्ट अदर्स. दैट्स अ प्रिंसिपल. इसलिए स्कूल, हाईवे या जो भी कवानीन है मैं उनको नहीं तोड़ सकता. क्यों? मेरे पास कोई हक नहीं है मैं दूसरों को तकलीफ पहुंचाऊं. ठीक है. तो इसलिए मालिकी यौमिद्दीन जो है ये इंसान को दो तरीके से आजाद कर देता है. ये लफ्ज मालिक और मलिक, कि मेरा कुछ नहीं है, मेरा कुछ नहीं है, सब अल्लाह का है, सब अल्लाह का है. ना मेरा जिस्म मेरा है, ना रूह मेरी है, ना आंखें मेरी हैं, ना जुबान मेरी है. मिसाल में दे चुका हूं. और उसके बाद ना मेरे दौलत मेरी है, ना औलाद मेरी है, ना वालिदैन मेरे हैं, ना रिश्तेदार मेरे हैं. कोई भी चीज मेरी मलकियत में नहीं है. तो जो मालिक है जब चाहे ले ले. अगर वो ले ले तो इसमें मेरा मेरा नुकसान नहीं है, क्योंकि उसको बेहतर मालूम था कब तक किसी चीज का मेरे पास रहना बेहतर था और कब उसको मुझसे ले लेना बेहतर है. अल्लाह बेहतर जानते हैं, और अल्लाह से बेहतर मेरा कोई खैर खा नहीं, वाकई तौर पर. अभी तो कॉल डिस्कनेक्ट होगी. अगर आप चाहते हैं तो मैं कंटिन्यू इस बात को मैं पूरा कर लेता हूँ, क्योंकि ये अहम चीज है, समझने के लायक है. जी सर, ये कंटिन्यू करें. हाँ, ये कॉल एंड होने वाली है, तो मैं आई एम गोइंग टू डिस्कनेक्ट एंड लेट्स रिकनेक्ट. ओके. ठीक है.